ربم دربت قدا شينم بپیشه كنم سجدا اگر یابم خریدار اگر مجھ کو کوئی خریدار مل جائے فروشم دین و ایمارا دل کی دنیا کو جو برباد کیا دل کی دنیا کو جو برباد کیا کرتا ہے دل کی دنیا کو جو برباد کیا کرتا ہے اسی بے درد کو اسی بے درد کو دل یاد کیا اسی بے درد کو دل یاد کیا کرتا ہے دل یاد کیا کرتا ہے جب کبھی ظلم ہو ایجاد کیا کرتا ہے جب کبھی ظلم ہو ایجاد کیا کرتا ہے سب سے پہلے وہ مجھے یاد کیا کرتا ہے کچھ عجب لطف سے کچھ عجب لطف سے بے داد کیا کرتا ہے کچھ عجب لطف سے بے داد کیا کرتا ہے کچھ عجب لطف سے بے داد کیا کرتا ہے بالوں پر نوچ کے آزاد کیا بالوں پر نوچ کے آزاد کیا کرتا ہے اس کی بے داد کو اس کی بے داد کو دل یاد کیا کرتا ہے کیوں کہ شب ہجر شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے تمبا دم یاد آئے شب ہجر شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے پرانی پارٹی تھی بڑی پارٹی تھی بیچ میں میرے والد صاحب قبلہ ہوا کرتے تھے ایک طرف منظور احمد نیازی رحمت اللہ علیہ جو میرے ماموں تھے ایک طرف بہاؤدین صاحب قبلہ جو میرے چچا تھے ایک طرف افتخار صاحب جو میرے سسر تھے یہ تمام ایک بہترین گلدستہ تھا جس وقت یہ مصرع یہاں پر آتا تھا تو اس وقت ہمارے ماموں کی دان آتی شب ہجر شب ہجر دم بدم یاد آئے بہت یاد آ کر بہت یاد آ کر بھی کم یاد آئے شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے بہت یاد آئے ہاں ہاں بہت یاد آ کر بھی کم یاد آئے شب ہجر شب ہجر وہ میرے والد صاحب قبلہ کی آواز بقول ان کے وہ کہتے تھے کہ بھیا میری تو چھوٹی سی آواز ہے اور یہ منظور میاں جو ہے اس کی کوئل کی طرح کو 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 کی آواز تو سنی ہے تو وہ تان ان کی میں بھی نہیں نکال سکتا باجے میں سنا رہا ہوں شب ہجر وہ والد صاحب ہماری چھوٹی آواز میں بولتے رہے شب ہجر وہ دم بدم شب ہجر
وہ دم بدم یاد آئے تو یہاں پر منظور صاحب کی تان وہ پکڑ لی وہ پکڑ لی شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے شب ہجر وہ دم بدم یاد آئے بہت یاد آ کر بہت یاد آ کر بھی دم یاد آئے ادو ان کو پہلے قدم یاد آئے ادو ان کو پہلے قدم یاد آئے ادو ان کو پہلے عدو کہتے ہیں دشمنوں عدو دشمن تو ان کو دشمن تو انہیں یاد آئے کرم کرنے کے لیے عدو ان کو پہرے کرم یاد آئے ستم آزمانے کو ہم یاد آئے ستم آزمانے کو ہم یاد آئے ستم آزمانے کو ہم یاد آئے ایک ایسا بھی گزرا ہے عالم کے پیروں ایک ایسا بھی گزرا ہے عالم کے پیروں ایک ایسا بھی گزرا ہے میں یہ نقل وقل اتارنے کا قائل نہیں ہوں مگر یہ نقل چونکہ بزرگوں کی ہے تو دعا کیجئے کہ یہ اصل ہو جائے ایک ایسا بھی گزرا ہے عالم کے پیروں نہ تم یاد آئے نہ تم یاد آئے نہ ہم یاد آئے تم یاد آئے نہ تم یاد آئے نہ ہم یاد آئے ہمی وہ سراپا ہمی وہ مجسم سراپا ہمی وہ مجسم وفا ہے کہ جن کو ہمیں وہ مجسم وفا ہے کسی کو ہمیں وہ مجسم وفا ہے کہ جن کو تیرے ستم بھی بطرز کرم یاد آئے ستم بھی بطرز کرم یاد آئے سجی آج تنہا شجی حیدرآبادی فرماتے ہیں شجی آج تنہا چمن میں گئے شجی آج تنہا چمن میں گئے شجی آج شجی آج تنہا چمن میں گئے تھے بہت ان کے بہت ان کے نقش قدم یاد آئے اور ستم آزمانے کو یاد آئے